السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله، رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، رب زدني علما، سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. محترم ناظرین اکرام، میں نے سورہ نساء سورہ نمبر 4 کی آیت نمبر 34 آپ لوگوں کے سامنے پڑھی ہے. اس مناسبت سے میری تقریر کا عنوان ہے مثالی بیوی، بیوی نمبر 1، آئیڈیل وائف. ناظرین اکرام، آپ غور کریں، دیکھیں، انسانی رشتوں میں ایک اہم رشتہ میاں بیوی کا رشتہ ہے. نکاح کے ذریعے دو دلوں کا ملن ہی نہیں بلکہ دو خاندانوں کا ملن ہوتا ہے. اگر شک پیدا ہو جائے تو میاں بیوی کے درمیان جدائی ہو جاتی ہے اور وہ گھر جہنم بن جاتا ہے. تو آئیے اپنے گھر کو جنت بنائیے. بیوی کے لیے ضروری ہے کہ وہ اپنے اندر خوبی پیدا کرے، جس طریقے سے شوہر کے لیے ضروری ہے کہ اپنے اندر خوبی پیدا کرے. شوہر کے لیے ضروری ہے کہ وہ بیوی کے حقوق ادا کرے، بیوی کے لیے بھی ضروری ہے کہ وہ شوہر کے حقوق ادا کرے. مثالی بیوی کون ہے؟ آئیڈیل وائف کون ہے؟ بیوی نمبر 1 کون ہے؟ وہ ہے جو دیندار مرد کو اپنا شوہر بنائے. دیکھ لیجئے کیا ہو رہا ہے سماج میں، نہ عقل نہ شکل. کتنی بہن ایسی ہے جو بھاگ کے چلی جاتی ہیں اور اپنے پسند کی شادی کر لیتی ہے، کورٹ میرج کر لیتی ہے، اور کتنی بہن ایسی ہے جو اپنے دھرم کے علاوہ دوسرے دھرم والے کے ساتھ بھاگ جاتی ہے. مثالی بیوی وہ ہے جو دیندار مرد کو اپنا شوہر بنائے. حدیث کے اندر کیا آیا؟ سنن ترمذی کتاب النکاح کتاب نمبر 9 حدیث نمبر 1084، اذا خطب الیکم من ترزون دینہ وخلقہ فزوجوہ الا تفعلوا تکن فتنہ فی الارض وفساد عریض. جب تمہارے پاس کوئی دیندار اور اچھے اخلاق والا پیغام لے کر آئے تو اپنی بیٹی کا نکاح اس سے کر دو، اگر نہیں کرو گے تو زمین میں فساد پھیل جائے گا. دیکھیے، پیغام آیا بھی ہے لیکن کچھ لوگ خاندان کی وجہ سے نہیں کرتے، کچھ لوگ اور مجبوری کی وجہ سے نہیں کرتے. جی نہیں، دیندار ہے، اچھے اخلاق والا ہے تو آپ نے شادی کر دینا. بہترین داماد چنیے. ارے سسر ہو تو ایسا جو بہترین داماد چنے. موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام اور ان کے سسر کے درمیان جو بات چیت ہوئی ہے، قرآن کریم کی آیتوں پر غور کیجئے. سورہ قصص سورہ نمبر 28 آیت نمبر 27 اور 28 پر غور کیجئے. قال انی ارید ان انکحک احدا بنتی ہاتین علی ان تاجرنی ثمانی حجج فَإِنْ أَتْمَمْتَ عَشْرًا فَمِنْ عِنْدِكَ وَمَا أُرِيدُ أَنْ أَشُقَّ عَلَيْكَ سَتَجِدُنِي إِنْ شَاءَ اللَّهُ مِنَ الصَّالِحِينَ قَالَ ذَلِكَ بَيْنِي وَبَيْنَكَ أَيَّمَا الْأَجَلَيْنِ قَضَيْتُ فَلَا عُدْوَانَ عَلَيَّ وَاللَّهُ عَلَى مَا نَقُولُ وَكِيلٌ. ترجمانی کرتا ہوں کہ کہا جاتا ہے شعیب نام کے ایک نیک آدمی تھے، یا شعیب علیہ الصلاۃ والسلام تھے، لیکن شعیب نامی نیک آدمی ہی ہیں جن کے پاس دو بیٹیاں تھیں. تو انہوں نے یہ کہا موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام سے، میں یہ چاہتا ہوں کہ اپنی دونوں بیٹیوں میں سے ایک بیٹی کا نکاح آپ سے کر دوں، لیکن شرط ہے. تو پردیسی کو بھی اپنی بیٹی دے سکتے، اگر وہ توحید والا ہے، اگر وہ اچھا ہے، اچھے اخلاق والا ہے. تو اچھا اخلاق دیکھنا ہے، مال نہیں. آج کل لوگ کیا کرتے، بیٹی کس کو دیتے؟ او ہو، جس کے پاس پیسہ ہے، جس کے پاس گاڑی ہے، جس کے پاس بنگلہ ہے. آپ ہی بتائیے، آج کل داماد دیندار دیکھ رہے ہیں کیا؟ نمازی دیکھ رہے ہیں کیا؟ مال جو ہے وہ حلال کماتا ہے کیا؟ وہ دیکھتے ہیں کیا؟ جی نہیں. بنگلہ ہونی چاہیے، گاڑی ہونی چاہیے، میری بیٹی گھومے گی، بہترین گھر میں رہے گی. دیندار دیکھیے، جس طریقے سے شعیب نامی نیک آدمی نے دیکھا تو کہا میں یہ چاہتا ہوں کہ میں اپنی بیٹی کا نکاح آپ سے کر دوں. تو کبھی کبھی بیٹی والے کو بھی پہل کرنا چاہیے اور پیغام دینا چاہیے. جس کے پاس اچھا لڑکا ہے، بہترین بیٹا ہے، تو بولنے کا، بات کرنے کا. لیکن یہ ہے کہ آپ میرے پاس 8 سال تک رہیں گے
تو بیوی کو حاصل کرنے کے لیے آدمی کو سسرال میں بھی رہنا پڑتا ہے. پھر اس سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ اگر ساس سسر کی خدمت کے لیے اگر سالہ نہیں ہے تو کیا کرنے کا, بھائی خود جانے کا, ان کی خدمت کرنے کا, جیسا کہ موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام تھے تو کہا 8 سال تک ہے, اگر 10 سال تک رہیں گے تو یہ تو آپ کی طرف سے ہے. تو موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام نے کہا ٹھیک ہے, اس شرط پر میں اتروں گا. اس سے یہ پتہ چلا کہ دیندار داماد ڈھونڈنے کا, اللہ والا ڈھونڈنے کا اس سے بڑا فائدہ ہوتا ہے. تو مثالی بیوی وہ ہے, مثالی عورت وہ ہے جس کا شوہر اسلام والا ہو, مثالی ہو. آئیے غور کرے, بہن ہو تو ایسی, کیسی؟ ام سلیم رضی اللہ تعالی عنہ جیسی. حدیث کے اندر آیا ام سلیم رضی اللہ تعالی عنہ مثالی عورت ہے, بیوی نمبر 1 ہے. ان کے پاس پیغام آیا, کن کا پیغام آیا؟ ابو طلحہ انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا پیغام آیا. وہ مسلمان نہیں تھے, تو انہوں نے کیا کہا؟ واللہ ما مثلک یا ابا طلحہ یرد ولکنک رجل کافر وانا امراۃ مسلمہ ولا یحل لی ان اتزوجک فان تسلم فذاک مہری وما اسالک غیرہ فاسلم فکان ذلک مہرہا. قال ثابت, ثابت نے کہا, فما سمیت بامراۃ قط کانت اکرم مہرا من ام سلیم الاسلام فدخل بها فولدت له. ام سلیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا, ابو طلحہ آپ کا جو پیغام آیا ہے یہ رد کرنے کے لائق نہیں ہے, اس کو رد نہیں کیا جا سکتا, لیکن پریشانی یہ ہے کہ آپ کافر ہیں, میں مسلمان عورت ہوں, تو یہ نکاح کیسے ہوگا؟ آپ اسلام قبول کر لیجئے, یہی میری مہر ہے, میں کچھ نہیں مانگوں گی. انہوں نے اسلام قبول کر لیا, اسلام ہی مہر رہا. ثابت کہتے ہیں کہ کسی بھی عورت کا اس سے اچھا مہر نہیں ہو سکتا جو ام سلیم کا تھا, اسلام کی صورت میں تھا. اور ابو طلحہ انصاری نے اسلام قبول کر لیا, پھر اس کے بعد کہا جاتا ہے ان کے بچے بھی ہوئے. تو مثالی بیوی وہ ہے اس کا شوہر بھی مثالی ہو, اللہ والا ہو. آج دیکھیے کچھ بہنیں کیا کر رہی ہیں, پڑھی لکھی ہیں, سمجھدار ہیں, لیکن نہ عقل, نہ شکل, نہ دین, نہ دھرم, کچھ نہیں دیکھ رہی ہیں. اولئک یدعون الی النار واللہ یدعو الی الجنۃ والمغفرۃ باذنہ, کہ وہ لوگ تو جہنم کی طرف بلا رہے ہیں اور اللہ تعالیٰ مغفرت کی طرف بلا رہا ہے. اسلام کے اندر ہے ہی نہیں. کلمہ پڑھنے والی کا کلمہ پڑھنے والے سے اور کلمہ پڑھنے والے کا کلمہ پڑھنے والی سے نکاح ہو سکتا ہے. اگر کوئی دوسرے سے نکاح کرتا ہے اور اگر کلمہ پڑھا ہوا نہیں ہے یا کلمہ پڑھی ہوئی نہیں ہے تو یہ نکاح نہیں ہو سکتا. آدمی اپنی تسلی کے لیے کر سکتا ہے, عورت اپنی تسلی کے لیے کر سکتی ہے. بہت سارے نقصانات بھی اپنے سماج میں ہم اور آپ دیکھ ہی رہے. تو مثالی بیوی وہ ہے جس کا شوہر بھی مثالی ہو, اللہ والا ہو, اسلام والا ہو. مثالی بیوی کون ہے؟ اچھی بیوی کون ہے؟ بیوی نمبر 1 کون ہے؟ وہ ہے, حدیث کے اندر آیا, مسدرک حاکم پر ایک حدیث آئی ہے, حسین بن محسن کی پھوپھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئی تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اے ہاذہ ازات بالن انتی, اے فلانی کیا تو شوہر والی ہے؟ قالت, اس نے کہا, نعم, جی میرے پاس شوہر ہے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا, کیف انتی لہو, تم اپنے شوہر کے ساتھ کیسے رہتی ہو؟ تو وہ کہنے لگی, ما آلو الا ما اجزت عنہ, جب تک میں تھک نہ جاؤں اپنے شوہر کی خدمت کرتی رہتی ہوں. دیکھیے, جب تک تھک نہ جاؤں اپنے شوہر کی خدمت کرتی رہتی ہوں. یاد رکھیے, شوہر کی خدمت جنت میں لے جانے کا ذریعہ ہے, اور خدمت نہیں کریں گے تو کہیں جہنم راستہ نہ ہو جائے. اس لیے شوہر کی خدمت, شوہر کے گھر میں خدمت کرنا نوکرانی سمجھ کے نہیں رہنا, بلکہ جنت سمجھ کے کرنا ہے, تب ثواب ملے گا. ورنہ کچھ عورتیں کہتی ہیں کہ جی ہم کو تو دوسرے کے گھر پہ بھی کچھ کھانے پینے کو ملے تو آرام سے کام کر سکتے, ہم تو یہاں نوکرانی کی طرح ہیں. مثالی بیوی نہیں ہے, اچھی بیوی نہیں ہے, بڑی ناشکری ہے یہ. ما آلو الا ما اجزت عنہ, جب تک میں تھک نہ جاؤں اپنے شوہر کی خدمت کرتی رہتی ہوں. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, فعین انتی من فعین نما ہوا جنت کی و نارو کی, اے فلانی تو کہاں ہے؟ تیرا شوہر ہی تیرے لیے جنت ہے اور تیرا شوہر ہی تیرے لیے جہنم ہے. مثالی بیوی بننا ہے, آئیڈیل بننا ہے, نمونہ بننا ہے, تو ان حدیثوں پر عمل کرنا ہوگا. آپ بتائیں, غور کریں, جنتی عورتوں کی سردار کون ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی حسنین رضی اللہ تعالیٰ عنہما کی ماں, علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیوی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا, یہ جنتی عورتوں کی سردار ہے, لیکن اپنے شوہر کی خدمت کرتی ہے.
اور چکی چلاتے چلاتے اس کے نشانات ہاتھ پہ ہیں، کبھی شکایت نہیں کی۔ آپ غور کریں حدیث پر، صحیح بخاری کتاب النفقات کتاب نمبر 69 باب نمبر 6، باب امر المرأة فی بیت زوجہا، یہ باب ایسا ہے کہ عورت کا اپنے شوہر کے گھر میں کام کرنا، حدیث نمبر 5361۔ علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئی، ما تلقا فی یدہا من الرحا، اور چکی چلانے کی وجہ سے ہاتھ میں نشانات تھے۔ اب تو چکی اکی اڑ گئی، مشین سے سب کچھ پس کے آتا ہے، اب تو واشنگ مشین آ گئی، کھانا پکانے کی مشین آ گئی، کپڑا دھونے کی مشین آ گئی، فریج ہے، سب کچھ ہے، ناشکری بڑھ گئی ہے۔ اب گیس ہے، چولہا ہے، اب کہاں دھواں ہوا کہاں ہے، اب پھر بھی ناشکری بڑھ گئی۔ وہ چکی چلاتی تھی، ہاں پرانی دادی ماں سے پوچھ لیجیے، چکی چلایا کرتی تھی، ماشاءاللہ صحت ان کی بڑی اچھی تھی، ان کے پاس بال بچے بھی زیادہ تھے۔ آج کل کی خواتین کو کتنے بچے ہوتے بھائی، ایک یا دو یا تین۔ پہلے کی خواتین ماشاءاللہ کھیت میں بھی کام کر رہی ہیں، چکی بھی چلا رہی، اور الحمدللہ 8-10 بچے بھی ہیں اور صحت بھی اچھی ہے۔ پرانی دادی ماں اگر آج کل کی کسی لڑکی کو کس کے پکڑ لے تو الحمدللہ کچھ دادی ماں میں بہت طاقت ہے، وہ چھوڑا نہیں سکتی۔ تو فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئی اور اپنا ہاتھ دکھانے لگی، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم گھر پہ موجود نہیں ہے۔ تو فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بیان کر دیا، کہہ دیا کہ بھائی نوکر چاہیے، اسی لیے آئے ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب آئے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیان کر دیا کہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئی ہوئی تھی اور ان کو نوکر چاہیے، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم فوراً گئے۔ پتہ یہ چلا کوئی مسئلہ ہو تو بیٹی اور داماد کے لیے جانا چاہیے، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہاں گئے تو کیا کیا، ایسا نہیں اپنے داماد کو پھٹکارا۔ کچھ لوگ بولتے ہیں ارے میں نے بیٹی کو بہت ناز و نخرے سے پالا ہے، تکلیف مت دیجیے گا، بیٹی اب تیرا گھر سسرال ہے، وہی رہنے کا، تکلیف اٹھانے کا، تیرا شوہر ہی جنت ہے، تیرا شوہر ہی جہنم ہے۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہنچے، علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پھٹکارا نہیں، برا بھلا نہیں کہا، بلکہ دونوں کے بیچ میں بیٹھ گیا، دونوں کو سمجھایا، اللہ اکبر، سبحان اللہ، الحمدللہ، اللہ اکبر، ورت سکھا دیا، تسبیح فاطمہ، کہا یہ ورت کرتے رہو، پڑھتے رہو، 33 بار 33 بار 34 بار اللہ اکبر، یہ تم دونوں کے لیے ایک نوکر سے بہتر ہے۔ دیکھا آپ نے، بیٹی شوہر کی خدمت کر رہی ہے، چکی چلا رہی ہے، ہاتھ میں گٹے پڑ گئے، تو جب جنتی عورتوں کی سردار خدمت کر سکتی ہے تو کیا ہماری اور آپ کی بیٹی نہیں کر سکتی؟ تو مثالی بیوی وہ ہے جو اپنے شوہر کے گھر میں خدمت کرے، اور یہ نہ کہ میں نکرانی کی طرح ہوں، بلکہ یہ کہ بھائی شوہر ہی جنت ہے، شوہر ہی جہنم ہے۔ آئیے کچھ حدیثوں پر غور کریں، جنتی عورتوں کی نشانی کیا ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا۔ المجمع الکبیر للطبرانی جلد نمبر 19 حدیث نمبر 307، الا اخبرکم بنسائکم من اہل الجنہ، میں تم لوگوں کو جنتی عورت کی نشانی نہ بتا دوں؟ تو کہا کیوں نہیں، الودود الولود الاعود التی اذا ظلمت قالت حاذہ یدی فی یدک لا ازوک غمزا حتی ترضا، بہت زیادہ محبت کرنے والی، زیادہ بچے پیدا کرنے والی، اور بار بار شوہر کو منانے والی، ایسی بیوی کہاں ملے گی بھائی؟ روٹھ جائے شوہر تو منانا، شوہر ہی کو منانا پڑتا بیوی کو، ٹھیک ہے ایسا گھر کے اندر ماحول بنا ہوا ہے، دونوں ایک دوسرے کو منائیں، دونوں کبھی ایک دوسرے سے روٹھ جائیں تو گھر جنت بنا ہوا ہے۔ وہ بار بار شوہر کو مناتی، جب بھی ظلم ہو جاتا تو یہ کہتی میرا ہاتھ آپ کے ہاتھ میں ہے، جب تک آپ مجھ سے راضی نہیں ہو جاتے میں سو نہیں سکتی، میں پلک جھپکنے تک ادھر ادھر جا نہیں سکتی۔ ایسی بیوی جس کو مل گئی ہے تو طلاق دے گا، طلاق دے گا ہی نہیں بھائی۔ یعنی بیوی اپنا ہاتھ اپنے شوہر کے ہاتھ میں رکھ کر کہے جب تک آپ راضی نہیں ہوتے میں سوؤں گی نہیں۔ آج کل دیکھ لیجئے کیا ہو رہا، قرآن و حدیث کو نہ سمجھنے کا نتیجہ ہے، ادھر منہ پھلائے ہوئے، یہ ادھر منہ پھلائے ہوئے، بھائی کھائے پیئے سوئے کہا لینا دینا، کوئی چیز پوچھنے کا نہیں، گھر کو جہنم بنا کر کے رکھا ہے۔ تو مثالی عورت، جنتی عورت، آئیڈیل وائف کون ہے؟ جو اپنے شوہر کو بار بار مناتی ہے۔ اب کچھ بہنوں کو شکایت ہوگی، مولوی صاحب ون سائڈ بات کر رہے ہیں آپ، جی نہیں میں حدیث سنا رہا ہوں، آپ کو جنت میں لے جانے کا راستہ بتا رہا ہوں، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، میری کوئی بات تھوڑے نہ ہے بھائی، اس لیے کچھ لوگوں کو پریشانی ہو جائے، آپ ون سائڈ بات کر رہے ہیں، یہ ون سائڈ بات بالکل نہیں کر رہا۔ مثالی بیوی کون ہے؟
بہترین بیوی کون ہے، آئیڈیل وائف کون ہے، ایک حدیث کے اندر آیا، مسند احمد جلد نمبر ایک صفحہ نمبر 191، اذا صلت المرأة خمسها وصام شهرها وحفظت فرجها واطاع زوجها قیل لها ادخل الجنة من ای ابواب الجنة شئتی۔ عورت پانچ وقت کی نماز پڑھ لے، رمضان کے روزے رکھ لے، اپنی شرمگاہ کی حفاظت کر لے اور اپنے شوہر کی جائز چیز میں اطاعت کر لے، جنت کے آٹھوں دروازوں سے بلایا جائے گا، جس دروازے سے داخل ہونا چاہتی ہے جنت میں داخل ہو جائے، چار کام کرے، پانچوں انگلی گھی میں منہ کڑھائی میں، فائدہ ہی فائدہ ہے۔ تو عورت کو جنت میں جانا بڑا آسان اور راستے بھی آسان ہیں۔ تو مثالی بیوی وہ ہے جو نمازی ہے۔ کچھ بہنوں کو دیکھیے، وہ نماز ہی نہیں پڑھتی، آپ دیکھ لیجیے مارکیٹ میں ویسے گھوم رہی ہیں، نماز وماز سے ان کو کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ کیوں ایسا؟ بڑی سستی کر رہی ہے۔ نہیں، جو اللہ کی ہے وہ دوسروں کی بھی ہو سکتی ہے، پہلے اللہ کے حق ادا کرنا، رمضان کے روزے رکھ۔ کچھ بہنیں روزہ ہی نہیں رکھتی ہے، پھر اسی طریقے سے کچھ ادھر ادھر چلی گئی، شیطان نے بھکا دیا، اور شوہر کی بات جائز چیز میں ماننا ضروری ہے، تبھی جنت کے آٹھوں دروازوں سے بلایا جائے گا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتاتے ہوئے کہا شوہر کی اہمیت کیا ہے، حدیث کے اندر آیا، مسند احمد جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 159، لا يصلح لبشر ان يسجد لبشر ولو صلح لبشر ان يسجد لبشر لامرت المرأة ان تسجد لزوجها من عظم حقها علیہا۔ کسی انسان کے لیے نہیں ہے کہ وہ کسی انسان کو سجدہ کرے، اگر ایسا ہوتا تو میں بیوی کو حکم دیتا کہ وہ اپنے شوہر کو سجدہ کرے، کیونکہ اس کا مقام و مرتبہ کافی اونچا ہے۔ یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا۔ تو مثالی بننا ہے تو کوشش کرنی ہی پڑے گی، اگر نہیں کریں گے تو بڑا نقصان۔ مثالی بیوی کون ہے؟ حدیث کے اندر آیا ایو النساء خیر، نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا بہترین عورت کون ہے، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا التی تسرہ اذا نظرا، جب دیکھے تو وہ خوش کر دے، وتطیعہ اذا امرا، اور حکم دے جائز چیز میں تو وہ اطاعت کرے، بات مانے، ولا تخالفہ فی نفسہا و مالہا بما یکرہ، اور عورت اپنے نفس کے معاملے میں اور شوہر کے مال کے سلسلے میں جو وہ ناپسند کرتا ہے مخالفت نہ کرے، جیسا وہ کہہ رہا ہے جائز چیز ہے تو وہ ماننا ضروری ہے۔ تو یہ مثالی عورت ہے، بہترین عورت ہے، مثالی وائف ہے، بیوی نمبر 1 ہے۔ تو یہ خوبی پیدا کرنا ضروری ہے۔ تو جب قرآن و حدیث کو پڑھیں گے، حدیث کو سمجھیں گے، تب یہ خوبی پیدا ہو سکتی ہے۔ قرآن کی مجلس میں بیٹھیں گے، حدیث کی مجلس میں رہیں گے، دیندار عورتوں کے ساتھ رہیں گے، دیندار عورتوں کے بارے میں پڑھیں گے تو پتہ چلے گا۔ آج کل کیا ہے، کچھ بہنوں کا فلمی دنیا میں کیا ہو رہا ہے، فلاں ہیروئن نے کیا کیا، وہ کیسے رہتی ہے، وہی حساب سے رہنے کا۔ جی نہیں، صحابیات کے واقعات پڑھیے۔ میں بہنوں سے کہتا ہوں، امہات المومنین، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویوں کے واقعات پڑھیے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹیوں کے واقعات پڑھیے، نیک لوگوں کی بیویوں کے واقعات پڑھیے، اللہ والیوں کے واقعات پڑھیے، تب سکون ملے گا، تب تسلی ملے گی۔ مثالی بیوی کون ہے، بہترین بیوی کون ہے، اچھی بیوی کون ہے؟ وہ ہے جو اپنے شوہر کے دماغ کو سمجھ لے، اپنے شوہر کے مزاج کو سمجھ لے۔ کچھ بہنیں ایسی ہیں جو اپنے شوہر کے مزاج کو سمجھتی ہی نہیں، اس لیے جھگڑا ہوتے رہتا۔ اب شوہر جیسے گھر کے اندر آیا، انہوں نے اپنی ریل کھول دی، ارے ایسا ہو گیا تو ویسا ہو گیا، آپ کچھ خیال لگتے ہی نہیں، گھر کا کچھ خیال ہے ہی نہیں، ابھی فون کیا تھا، فون آپ نے اٹھایا نہیں، کیا ہے، کچھ چکر چل رہا ہے کیا؟ ارے بھائی، آدمی تھکا مادہ آیا ہے، پریشان ہے، تو ذرا کپڑا تو اتارنے دیجئے، ذرا ٹھنڈا پانی تو پلائیے، تب نا مسئلہ حل ہوگا۔ غور کریں اللہ والی کیسے رہتی ہے۔ صحیح مسلم کتاب و فضائل صحابہ، کتاب نمبر 44، حدیث نمبر 2144، ام سلیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ابو طلحہ انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ، بیٹے کا انتقال ہو گیا، اب شوہر گھر کے اندر آئے تو انہوں نے کیا کہا، لا تحدث ابا طلحہ بابنہ حتی اکون انا احدثہ، گھر والوں کو بتا دیا کہ تم لوگ میرے شوہر سے بات مت کرنا، میں خود بات کروں گی۔ تو جب وہ گھر کے اندر آئے تو کیا ہوا، فجا، پہلے پوچھا، گھر کے اندر آئے تو کیا ہوا، پوچھا بیٹا کہاں ہے، بولے جہاں بھی ہے وہ آرام سے۔ دیکھیے بیٹے کا انتقال ہو گیا، نہ چیخی نہ چلائی، کچھ بہنوں کا دیکھ لیجیے، چیخنا چلانا پکارنا صبر نام کی چیز ہے ہی نہیں۔ تو اللہ والی عورت، مثالی عورت، مثالی بیوی ایسی ہے جو اپنے شوہر کے سکون کا خیال رکھتی ہے۔ فجاء فقربت الیہ العشاء، جب وہ گھر کے اندر آئے تو رات کا کھانا کھلایا، یہ نہیں کہا جائیے وہاں رکھا ہوا لے کے کھا لیجئے گا، کیا تنگ کرتے رہتے ہیں۔ اس کے بعد کیا ہوا، ثم تسنت لہ احسن ما کان تسن قبل ذلک،
وہ رات وہ بنی سنوری اپنے شوہر کے لیے، اس سے پہلے کبھی اتنی بنی سنوری نہیں تھی. اس کے بعد کیا ہوا، رات میں میاں بی بی ملے بھی. کچھ بہنوں کو دیکھ لیجیے، اپنے شوہر کے لیے کوئی بناؤ سنگار نہیں، لیکن باہر اگر شادی میں جانا ہو، مارکیٹ میں گھومنے جانا ہو، بھائی پورا میک اپ تو ہونا ہی چاہیے تاکہ دوسرے لوگ دیکھیں. جبکہ میک اپ کو دیکھنے کا حق کون رکھتا ہے؟ شوہر. بناؤ سنگار کا حق کون رکھتا ہے؟ شوہر. لیکن دیکھ لیجیے کتنی بہنیں اس پر عمل کرتی ہیں. تو بناؤ سنگار شوہر کے لیے، دوسرے کے لیے نہیں. تو رات میں جب ملے، جبکہ بچے کا انتقال بھی ہو گیا، تو انہوں نے کہا یا ابا طلحہ ارایت لو ان قوما عاروا عاریتهم اہل بیت فطلبوا عاریتهم الہم ایم ناؤہم. ابو طلحہ یہ بتلائیے، اگر کوئی امانت رکھے اور امانت واپس لینا چاہے، دینا کہ نہیں دینا؟ بولے امانت تو واپس کرنا. فاحتسب ابنک، بیٹا اللہ کی امانت تھا، اللہ نے لے لیا. اللہ اکبر، کیسا گھرانہ تھا، کتنی صبر کرنے والی عورت ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پتہ چلا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا فرما دی، بارک اللہ لکما فی غابر لیلتکما، اللہ تم دونوں کے رات کے ملنے میں برکت عطا فرما. صحیح بخاری کتاب الجنائز کتاب نمبر 23 حدیث نمبر 1301 راوی بیان کرتے ہیں، فرائیت الحا تستا اولاد کلہم قد قرا القرآن، میں نے دیکھا ام سلیم کو 9 بیٹے پیدا ہوئے، 9 اولاد ہوئی، 9 کے 9 حافظ قرآن تھے. یہ صبر کا پھل ہے، صبر کا پھل میٹھا ہوتا ہے. مثالی عورت وہ ہے، بہترین عورت وہ ہے، مثالی بیوی وہ جو اپنے شوہر کو دلاسا بھی دے، تانا نہیں دے. میں نے سمجھایا تھا نا، مانے نہیں، بھلے اچھا ہو گیا. کون ہے مثالی؟ حدیث کے اندر کیا آیا؟ صحیح بخاری کتاب بدل وہی کتاب نمبر 1 باب نمبر 1 حدیث نمبر 3، کلا واللہ ما یحزنک اللہ ابدا انک لتصل الرحمہ وتحمل الکلا وتکسب المعدومہ وتقری الضیفہ وتعین علی نوائب الحق. نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر جب پہلی وحی اتری تو آپ آئے گھر پہ اور کہا زملونی زملونی، مجھے چادر اڑا دو، چادر اڑا دو. لقد خشیت علی نفسی، خدیجہ ایسا لگتا ہے کہ میں ہلاک ہو جاؤں گا. تو انہوں نے دلاسا دیتے ہوئے کہا، ہرگز نہیں، اللہ آپ کو رسوا نہیں کرے گا. آپ بوجھ اٹھا لیتے ہیں، لوگوں کو کما کے لا کے دیتے ہیں، آپ مہمان نواز ہیں، آپ حق کے لیے لڑتے ہیں، دوسروں کے کام آتے ہیں، اور آپ جیسے کو اللہ رسوا کر دے گا؟ تو اگر تجارت میں گھاٹا ہو گیا، پریشانی ہو گئی، تو تانا نہیں دینے کا، دلاسا دیجیے. تو جو بھی بیوی ایسی ہے دلاسا دیتی ہے تو اس کا گھر جنت بنا ہوا ہے. مثالی بیوی کون ہے؟ بہترین بیوی کون ہے؟ آئیڈیل بیوی کون ہے؟ جو اپنے شوہر کا شکریہ بھی ادا کرے. ایک حدیث میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، لا ينظر اللہ الی امرأة لا تشکر لزوجها وهي لا تستغنی عنه، سلسلہ احادیث صحیحہ حدیث نمبر 289 289. لا ينظر اللہ الی امرأة لا تشکر لزوجها وهي لا تستغنی عنه، اللہ اس عورت کی طرف رحمت کی نظر سے نہیں دیکھتا جو اپنے شوہر کا شکریہ ادا نہیں کرتی، جبکہ اس کے بغیر وہ رہ بھی نہیں سکتی ہے، اس سے بے نیاز نہیں ہو سکتی. بھائی اس کو اس کی ضرورت ہے، تو کبھی شکریہ ادا کیجیے، ماشاءاللہ میرے کتنے اچھے شوہر ہیں، الحمدللہ اللہ کا شکر ہے. اور شوہر کی ہر خواہش کا جو جائز ہے اس کا خیال رکھنا ضروری ہے. سنن ترمذی کتاب الرضا کتاب نمبر 10 حدیث نمبر 1158، نبی صلی اللہ علیہ وسلم راستے سے جا رہے ہیں تو ایک عورت کی طرف آپ کی نگاہ گئی، تو آپ اپنے گھر گئے زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس اور اپنی ضرورت پوری کی. اس کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان المرأة اذا اقبلت اقبلت فی صورت شیطان، عورت جب گھر سے باہر نکلتی ہے تو شیطان اس کو اچھی صورت میں پیش کرتا ہے. فإذا رأى احدکم امرأة فأعجبته، ہو جب تم میں کا کوئی آدمی عورت کو دیکھے اور عورت اس کو اچھی لگے، فلیات اہلہ، تو اسے چاہیے کہ اپنی بیوی کے پاس آئے، فإن معها مثل الذي معها، جو اس کے پاس ہے اس کی بیوی کے پاس ہے. تو عورت کو بھی چاہیے کہ ذرا خیال رکھے اپنے شوہر کا. کچھ بہنیں ایسی ہیں جو خیال نہیں رکھتی اور اپنے گھر کو توڑ رہی ہیں، اس لیے اس کو خیال رکھنا ضروری ہے کہ آخر شوہر کی ضرورت کیا ہے، حاجت کیا ہے. اگر اس نے ہر چیز کا خیال رکھا ہے تو اپنے گھر کو جنت بنا لیا ہے، اور اگر کسی کو ناشکری بیوی مل گئی ہے تو وہ صبر کرے. یہ حدیث پڑھ کے میں اپنی بات ختم کروں گا. صحیح بخاری کتاب النکاح کتاب نمبر 67 حدیث نمبر 5197، لو احسنت الی احداہن الدہر کلہ ثم رأت منک شیئا قالت ما رأیت منک خیرا قط، تم زندگی بھر عورت کے ساتھ احسان کرو، کسی دن ذرا تکلیف ہو جائے گی فوراً کہہ دے گی آپ کے گھر ہم کو سکون نہیں ملا. تو مثالی میاں بیوی کے تعلق سے یہ چند باتیں میں نے رکھی. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے گھروں کو جنت بنا دے، میاں بیوی دونوں کو ایک دوسرے کے حقوق ادا کرنے کی توفیق دے. آمین. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین، وصلی اللہ علیہ نبینا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.